السلام علیکم. حبے قبض جس کو کہ آج کل کہہ رہے ہیں کہ فیٹی لیور ہے، فیٹی لیور ہو گیا جی، فیٹی لیور ہو گیا. بڑے بڑے افسران، بڑے لوگ، چھوٹے لوگ، وہ جی کئی سال سے ہم دوائی کھا رہے ہیں، ہمارا فیٹی لیور نہیں لو ہوتا، نہیں ختم ہوتا، پریشانی ہے. فیٹی لیور بہت بری چیز ہے، کوئی بھی مرد ہے بری چیز ہے. اللہ سے پناہ مانگا کریں اپنے لیے، لوگوں کے لیے، اللہ کریم سب کو شفا دے، آپ کو بھی شفا دے، مجھے بھی. تو فیٹی لیور کا نسخہ میں پیش کرتا ہوں، حبے قبض ہے اس کا نام، حبے قبض نشادری ہے، اور یہ بہت تیار کرتا ہوں. اگر کوئی بھی نسخہ لینا چاہیں تو مل سکتا ہے مجھ سے انشاءاللہ. تو ریمن چینی آپ نے 50 گرام لینی ہے، ریوند چینی لکڑی ہوتی ہے 50 گرام، فلفل سیاہ 50 گرام لینی ہے، کشتہ خبز الحدید یہ آپ نے 25 گرام لینا ہے، نمک لاہوری جو ہم روزانہ ہانڈیوں میں ڈالتے ہیں یہ آپ نے 50 گرام لینا ہے. نسخہ مکمل ہو گیا فیٹی لیور کا. کتنا آسان چھوٹا سا نسخہ ہے، ہزاروں کے افسر گولیاں یا شیرپ پینے سے بہتر ہے کہ یہ لے لیں، کیونکہ مریض کی اپنی مرضی ہوتی ہے، جو مرضی دوائی استعمال کرے، جہاں سے مرضی دوائی لے لے. اگر آپ کا دل چاہے گا تو یہ بنا لیں، انشاءاللہ آپ کو 100% ودن 1 month یو ول بی کیورڈ، اللہ رحم کرے گا. جملہ امراض جگر کے لیے اچھی چیز ہے یہ، زوف جگر کے لیے بہترین چیز ہے. سدہ جگر، جگر کا سدہ، یرکان جان ڈائس، انزمائی ہوئی چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں. عزم انتحال، تلی کا بڑھ جانا، خون کی کمی، خون کی کمی. اور استسقاء، استسقاء دو قسم کی ہوتے ہیں، ایک پیٹ والا ہوتا ہے، ایک جلد والا ہوتا ہے. پیٹ بڑا ہو جاتا ہے، پانی نہیں خارج ہوتا، اس کے لیے بیسٹ چیز ہے. یا سکن میں پانی بھر جاتا ہے، پٹ، ٹانگیں، پچھلا حصہ، چوتڑ، تمام چیزیں موٹی موٹی ہوتی ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے، پانی بھر جاتا ہے. اس کے بڑے جھنجھٹ بخریبے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو بڑی بڑی جگہ لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، بڑے بڑے ہاسپٹلوں میں، تمام لوگ میرے لیے قابل احترام ہیں، چاہے وہ سرجن ہوں، چاہے وہ ہومی والے ہوں، چاہے فزیشین ہوں. لیکن میں تو اپنی بات کرتا ہوں، اس نسخے سے آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ہزاروں لاکھوں روپے کرایوں پر، پینشن پر، فیسوں پر لگانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ نسخہ اگر نہیں کوئی بنا سکتا ہم سے لے لیں، اچھا ہوگا، سستا ہوگا. سبسکرائب کر دیں جاتے جاتے، لائک اور شیئر کریں، دوسروں کا بھی خیال کیا کریں. السلام علیکم.